Amire القسم ما اختلط عليه دهر فيختلف منه الحال ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أهل المعبود سر الله في كل موجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فَأَرْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ جس انہماک سے اور جس شغف سے ان تقریروں کو سماعت فرما رہے ہیں وہ شوق و انہمات میرے تشکر کا مستحق ہے اور یہ بھی کہ جو کچھ محنت کی جا رہی ہے وہ اس نیت سے نہیں ہے کہ آپ کے معلومات میں اضافہ ہو بلکہ نیت یہ ہے کہ خیالات پریشان ایک جاؤں بہت سے افکار مختلف مقامات پر حافظے میں محفوظ رہ جاتے ہیں بغیر ربط و تسلسل کے تقریر کا کام یہ ہے کہ ان خیالات کو مربوط کر دیں مسلسل کر اور اس طرح سے میں اپنی کوششوں میں کامیاب ہو رہا ہوں یا نہیں اس کی گواہی تو آپ کا حافظہ دے گا کہ آپ کہاں تک اپنی فکر کو مربوط کرتے ہیں. کل ہم قرآن مجید کے 32ویں سورہ الف لام میم سجدہ کی
ایک آیت سے بحث کر رہے تھے اور وہ آیت یہ تھی وَلَوْ تَرَى اِذِ الْمُجْرِمُونَ نَاكِسُوا رُءُوسَهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ تم دیکھتے آئے رسول کے جرم کرنے والے اپنے پروردگار کے سامنے گردنوں کو جھکائے کس طرح سے کھڑے ہوں گے اور یہ کہتے ہوئے پائے جائیں گے کہ ربنا افسرنا و سمعنا فرجعنا نعمل صالحا انا موقنون پروردگار اب ہم نے دیکھ لیا اب ہم نے سن لیا اب ہم کو پھر واپس اپنی زندگی عطا کر دے قیامت کے میدان سے پھر دنیا میں بھیج دے اب ہم عمل صالح کریں گے اب ہم با یقین ہو گئے اب ہم یقین والے ہو گئے ارشاد ہوا لو شئنا لأعطينا كل نفس هداها اگر ہم چاہتے تو ہر نفس ہدایت پاتا اگر ہماری مشیت ہوتی تو ہم کسی نفس کو گمراہ نہ ہونے دیتے اگر ہم چاہتے تو اپنی قدرت تامہ سے کسی کو بے راہ نہ ہونے دیتے مگر ہم نے ان کے اختیار تمیزی پر چھوڑ دیا تھا اس لیے آج ہمارے اس طرح سے چاہنے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا لیکن حق القول منی لأملأن جہنم من الجنة والناس اجمعین لیکن آج میرا وہ قول جو پہلے دن خلقت آدم کے دن میں نے واضح کیا تھا کہ اے شیطان تجھ کو اور تیری پیروی کرنے والوں کو میں جہنم میں بھر دوں گا آج ہی وہی کہہ رہا ہوں قیامت کے دن وہ میرا قول پورا ہے وہ میرا قول سچا ہے کہ جن و انس اس جہنم کو بھر دیا جائے گا مجھے اس کی فکر نہیں ہے کہ کتنے میں آئیں گے مجھے اس کا خیال نہیں ہے کہ کتنی اکثریت کو جہنم میں ڈھکیل دوں گا صرف میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ واضح ہو جائے کہ میں نے عادل سے کام لیا عدل الہی یہ گفتگو کل تھی اب ہم آگے بڑھ رہے ہیں ارشاد ہوتا ہے اِنَّا جَعَلْنَا فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا ہم نے ان کے گلوں میں صاروخ ڈال دیے ان کے گلوں میں اونچی اونچی زنجیریں جو ان کی پوریوں تک آ جا پوری گردن کو ڈھیر لیں ہم نے کس طرح سے ان کے گلوں کو بھینک دیا ہے زنجیروں نہ جاننا کی آنا پین اور کی جمع آنا گردنوں میں ہم نے زنجیریں ڈال دی فَهِيَ إِلَى الْأَذْقَانِ مُقْمَحُونَ نتیجہ یہ ہے کہ یہ ان کا سر جھکتا ہی نہیں ہے تم یہ سمجھ رہے ہو کہ دنیا کی مستیوں سے سر اونچا کیے ہوئے نہیں یہ تاب پڑی ہوئی ہے یہ گردن میں زنجیریں پڑی ہوئی ہیں اس طرح سے سر اٹھا ہوا ہے سر جھکتا ہی نہیں ہے تواضعوں کی عادت ہی نہیں ہے اس لیے نہیں ہے کہ ان کے گلوں میں توق ہیں ان کے گلوں میں زنجیریں ہیں اِنَّا جَعَلْنَاهُ فِي أَعْنَاقِهِمْ أَغْلَالًا فَإِلَى الْأَذْقَانِ مُقْمَحُونَ ان کے سر جو اونچے نظر آ رہے ہیں وہ اس لیے کہ توق پڑے ہوئے ہیں زنجیریں پڑی ہوئی ہیں ان کو لوہے سے کس دیا گیا ہے تو اب کسی کو اگر آپ نے کہیں اس طرح سے دیکھا کہ بہت سر اٹھا کے باتیں کر رہا ہے تو سورہ یاسین کی اس آیت سے یہ اس خود اپنی طرف سے ایسا نہیں کر رہا ہے بلکہ یہ مجبور ہو گیا یہ محشر کے لیے نہیں ہے
یہ دنیا میں جو یہ گردن کشی کیے ہوئے ہیں، یہ دنیا میں جو اپنی سربلندی بتلا رہا ہے، یہ وہاں کی منزل ہے، یہ محشر کی باتیں نہیں ہیں۔ وَيَيْلَ الْأَذْقَانِ فَهُمْ مُقْمَحُونَ، گلے میں تو، اور اب وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنَ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا، سامنے ایک حجاب، پیچھے ایک حجاب، فَخْشَيْنَاهُمْ، پردے پڑے ہوئے ان پر، فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ، ان کو کچھ نظر ہی نہیں آتا، نظر ہی نہیں آتا، دنیا میں جی رہے ہیں، کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، لیکن عجیب بات یہ ہے کہ آنکھیں کچھ دیکھتی ہی نہیں ہے، حقیقتوں پر تو نظر ہے ہی نہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نفع حاضر کو دیکھ رہے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے نفع موجود کو دیکھ رہے ہیں، ایسا معلوم ہوتا ہے فقط آج کو دیکھ رہے ہیں، کل کی فکر نہیں ہے، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ نگاہ باطن تک پہنچنا ہی نہیں چاہتی ہے۔ سورہ روم میں ارشاد ہوا، یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرة هم غافلون، یہ ظاہر حیات دنیا کو دیکھ رہے ہیں اور باطن سے غافل ہیں، آخرت سے غافل ہیں، انجام کار سے غافل ہیں، ان کی نظر فقط ظاہر پہ جا کے رکی ہوئی ہے، تو ظاہر پہ دیکھتے اس لیے کہ ہر طرف پردے ہی پردے ہیں، کہیں ہوس کا پردہ ہے، کہیں ریا کا پردہ ہے، کہیں کبر و نقوت کے پردے ہیں، کہیں خود ستائی کا پردہ ہے، انسان اتنے پردوں میں اپنے آپ کو گھیرے ہوئے ہے، اتنا پردہ نشین ہے کہ ساری آزادیوں کے باوجود وہ یہ محسوس نہیں کرتا کہ اس نے اپنے لیے کتنے پردے ڈال لیے ہیں، ذات واجب نے اگرچہ اپنی طرف نسبت دے دی، ہم نے پردے ڈال دیے، ہم نے گلے میں زنجیریں ڈال دی، یہ وہی منزل ہے، یہ وہی منزل ہے کہ ہم نے گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیا۔ ذرا سا مسئلے پر غور و فکر کریں، وہی منزل ہم نے گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیا، یعنی یہدی من یشاء و یضل من یشاء، جس کو چاہتے ہیں ہدایت کی راہ دیتے ہیں اور جس کو چاہتے ہیں گمراہی کی حالت میں چھوڑ دیتے ہیں، تو ہم نے کبر و نقوت کے عالم میں چھوڑ دیا تو اب گردن جھکتی ہی نہیں، تو نسبت ہم نے اپنی طرف دی کہ تاؤ کھائے گلے میں، بہت بہت سنیے، ہم نے کبر و نقوت کے پردوں کو دیکھا، حوث و ریا کے پردوں کو دیکھا جو انہوں نے اپنے اعمال پر ڈال لیے ہیں، ہم نے بھی یہی چاہا کہ پڑے رہے، نسبت اپنی طرف دے دی اور کہا کہ ہم نے ان کو مختلف پردوں میں گھیر دیا ہے، یہ نظر نہیں کرتے، دیکھتے نہیں ہیں۔ میں نے کبھی عرض کیا تھا، آج اس سلسلے میں ایک بات وضاحت سے عرض کروں، چونکہ بحث چھڑ گئی ہے، اس لیے قرآن مجید کی کوئی آیت کسی سورے میں کہیں ہو، اگر معصوم اس کو کسی خاص موقف پہ استعمال کرے تو پھر وہ آیت کا استعمال سمجھ میں آتا ہے، پھر یہ نہیں پوچھا جا سکتا کہ آپ نے اس آیت کے یہ معنی کیوں لیے، اگر معصوم جو مرضی الہی کا نمائندہ ہوتا ہے اگر آیت کو کسی مقام پر صرف کرے جو بظاہر ایسا معلوم ہو کہ وہاں صرف نہیں ہو سکتی، لیکن مزاج الہی کو جاننے والا اور اشارات الہی کا ترجمہ کرنے والا اور مرضی الہی کو پہچاننے والا، رضا رب کا جویا، اگر کسی مقام پر کسی آیت کو صرف کر دے تو اس وقت سمجھیے اب یہ صرف صحیح ہے۔
اب آپ دیکھ رہے کس آیت سے بیٹھے ہو؟ جعلنا من بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فخشیناہم فہم لا یبصرون. آپ کے مفسرین نے لکھا کہ ہجرت کی رات آئی, ہجرت کی رات آئی, نبی کا بستر بچھا, نبی و علی میں سرگوشیاں ہوئی, بھائی نے بھائی کو اپنے سامنے بستر پر لٹا دیا, اپنی چادر اڑا دی اور یہ کہہ کے چلے کہ میں جا رہا ہوں. تو جاتے ہوئے مڑ کے دیکھا بستر پر بھائی کو, اور بھائی نے دیکھا چادر ہٹا کے, گوشے چادر ہٹا کے رسول کو, اور یہ پوچھا کہ باہر تو یہ سب کھڑے ہوئے ہیں, آپ کیسے جائیں گے؟ آپ کیسے جائیں گے؟ یعنی یہ وہ وقت نہیں ہے جیسا کہ مورخین نے لکھا کہ یہ لوگ بعد میں آئے, ایسا نہیں, گھر گر چکا تھا, گھیر لیا گیا تھا, اور ایسے موقع پر نبی آمادہ ہجرت ہوئے. تو بھائی نے کہا آپ کیسے جائیں گے؟ کہا ہم جاتے ہیں, تمہاری بھی حفاظت اور ہماری بھی حفاظت اسی میں ہے کہ ان کی آنکھوں پر پردے ڈال دیے جائیں, اور یہ کہہ کے دروازے پر قدم رکھا یہ آئے پر ہی, وَجَعَلْنَا مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِنْ خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ. علماء کہتے ہیں کہ اگر کوئی کسی مقام پر یہ چاہے کہ دشمن اس کا نہ دیکھے تو اس آئے کی طرح شب ہجرت اس آیت کو صرف کیا گیا. بین ایدیہم سدا ومن خلفہم سدا فاغشیناہم فہم لا یبصرون وسلام علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. بھئی اب حکم کی حالت دیکھیے, وہی سلسلہ کلام, لقد حق القول على اکثرهم فهم لا یؤمنون. ان کی اکثریت ایمان لانے والی نہیں ہے. اب رسول آپ ان کو ڈرائیں یا نہ ڈرائیں؟ جو ایمان لانے والے نہیں ہیں, یہ ایمان لانے والے نہیں ہیں. انذرتهم ام لم تنذرهم, کون ایمان لانے والے نہیں ہیں؟ وہ کہ جنہوں نے یہ طے کر لیا ہے کہ وہ تمہاری بات کو نہ مانیں گے, وہ طبقہ جو یہ طے کر چکا ہے کہ تمہاری کسی بات کو تسلیم نہیں کریں. اس لیے کہ انما تنذر من اتبع الذکر, ڈرتا تو وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. ان ہوا الا ذکر للعالمین, یہ عالمین کے لیے ذکر ہے. وما اسألکم علیہ من اجر وما انا من المتکلفین, میں نے جو اجر مانگا ہے وہ نمائش کے لیے نہیں مانگا ہے, وہ عالمین کے لیے ذکر ہے. ولتعلمن نبأہ بعد حین, تم کو بعد میں اس کا پتا چلے گا کہ میں نے اجر کیا مانگا, اس کو ذکر کیوں بنایا گیا. انما تنذر من اتبع الذکر, وہ ڈر جائے گا جو ذکر کی پیروی کرے گا, حکم کی نہیں. ذکر کی پیروی کرے گا, ذکر کے پرسونیفیکیشن کو دیکھیے, ذکر کے مجسم ہو جانے کو دیکھیے, یعنی اس منزل کو دیکھیے جہاں ذکر قابل پیروی ہو, ذکر قابل اتباع ہو. انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. اب یہ دوسرا مسئلہ چھڑ گیا, غیب کے ساتھ, غیب کے عالم میں رحمان سے ڈرتا رہے, غیب کے عالم میں نہ دیکھا نہ سنا نہ سونگھا نہ چکھا نہ محسوس کیا, جو احساس سے دور تھا اس سے ڈر گیا.
جس کو نہ دیکھا اس سے ڈر گیا. یہ اسی وقت ممکن ہے کہ جہاں کوئی معاہدہ, جہاں کوئی تحریر, جہاں کوئی تقریر کام نہ آئے بلکہ کسی اور کو ڈرتا ہوا دیکھے, کسی اور کو مقام خشیت میں دیکھے, جہاں کسی اور کو اتصال بالغیب کے ساتھ دیکھے, جہاں کسی اور کو غیب سے متصل دیکھے, یہ اسی وقت ممکن ہے. یہ تحریر و تقریر سے ممکن نہیں ہے. یہاں بندوں کا ہونا ضروری ہے کہ نگاہ کے سامنے وہ بندے رہے جو ڈر رہے ڈرتے. یہی وہ منزل ہے, یہی وہ منزل ہے کہ جہاں کہا گیا انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب, جو ڈر جائے رحمان سے ڈر جائے, رحمان سے ڈر جائے. عجیب منظر ہے, خشی الرحیم نہیں ہے, خشی الرحمن بالغیب, جو رحمان سے ڈرے. رحمان اور رحیم کا فرق معلوم ہے؟ رحمان وہ جہاں رحمت عمومی ہو, کہ فرعون کو پالے, نمرود کو پالے, شداد کو پالے, حامان کو پالے. رحیم وہ جہاں مومن کو اس کے عمل کا صلہ اتنا دے دے کہ مومن فرحناک ہو جائے. رحیم وہ جہاں حضب حوصلہ سلا دے. رحمان وہ جہاں حوصلے کو نہ دیکھے, اپنی ربوبیت کو صرف کرے, اپنی ربوبیت کو صرف کرے. تو ارشاد ہوا کہ رحیم سے تو ڈرنا ہی ہے, مگر خوف کا کمال یہ ہے کہ رحمان سے ڈرے کہ سب کو دے رہا ہے, سب کو پال رہا ہے, سب کی تربیت کر رہا ہے, میرا مالک سب کے لیے سہارا ہے. خشی الرحمن بالغیب, جو رحمان سے ڈر جائے, فبشره بمغفرة واجر کریم, ان کو بشارت دو مغفرت کی اور اجر کریم کی. یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آج ہم تھوڑی سی اس مسئلے پر گفتگو لازم جانتے ہیں, وہ یہ ہے کہ بڑا نازک مسئلہ ہے قضاء و قدر کے بعد غیب و شہود کا. غیب و شہود کا بڑا نازک مسئلہ کیا غائب ہے, کیا غائب ہے اور کیا ظاہر ہے, یہ آپ کے دماغوں میں ہے. میں صرف ایک جگہ کر رہا ہوں, مربوط کر رہا ہوں. کیا غائب ہے اور ظاہر کیا ہے؟ دیکھیے, ہمیشہ یاد رکھیے کہ جہاں تک جہل ہے غائب ہی غائب, جہاں علم ہے ظہور ہے. جتنا علم اتنا شہور. علم بڑھتا چلا ظہور بڑھتا چلا. اگر جہل ہی جہل ہے تو غائب ہی غائب, جہل ہی جہل ہے تو غائب ہی غائب, اور اگر علم ہی علم ہے تو شہود ہی شہود. اب آپ سمجھ رہے ہیں اس بحث کو. آئیے دعائے عرفہ. عرفہ عجیب و غریب دعا ہے سید الشہداء کی, حسین ابن علی صلوات اللہ علیہ وسلم. ارشاد فرماتے ہیں اس دعا میں ہماری تعلیم کے لیے کہ الہی علی غیرک من الظہور ما لیس لک. پروردگار, کیا تیرے غیر کو اتنا ظہور مل گیا جو تجھے نہیں ہے؟ ان جملوں کی قدر کیجئے اور محسوس کیجئے. علی غیرک من الظہور ما لیس لک, کیا تیرا غیر دعویٰ کر سکتا ہے کہ وہ ظاہر ہے, وہ ظہور جو تجھے نہیں ہے؟ متا ہستا ہستا پروردگار, تو غائب کہاں ہے کہ ظہور کا محتاج ہو؟ یہ ہے سیدو
شہداء علیک من الظہور ما لیس لک، کیا تیرے غیر کے لیے اتنا ظہور ہے جو تجھے نہیں حاصل ہے؟ نہیں متا غفتا حتا تا جو الہی پروردگار تو غائب کہاں کہ جہاں احتیاج ظہور ہو وہ متا بہت حتا تکون الآثار ہی التی تصل الی، اور تو دور کہاں ہے کہ میں نشانیوں کے ذریعے تجھ تک پہنچوں؟ یہ شان علم ہے، اور ایک بات یاد رکھیے، اولین و آخرین میں علماء فقہا محدثین مفسرین قاری حافظ قرآن کے مبین رسول کے ساتھ رہنے والے ہزار سفر میں ساتھ دینے والے رسول سے قرآن کو سننے والے، ان سب کو اگر آپ جمع کریں اور ان سب کو اکٹھا کر کے ان سب کی زبان سے ایک ایسا جملہ مجھے سنا دے، اصل میں یہ دعویٰ ہے، دلیل بھی ہے، کسی نے کہا ہی نہیں، متاؤ گفتا تحتا جو دلیل تدل علی، پروردگار تو غائب کہاں ہے کہ میں دلیل لے کر تجھے ڈھونڈوں؟ وہ متا بہت تکون الآثار ہی التی تصل الی، تو دور کہاں ہے کہ میں آثار کے ذریعے سے قریب ہونے کی کوشش کروں؟ بھائی خدا شاہد ہے کہ میری تقریر کا ماحصل ہو جائے گا اگر یہ آنے والے جملے یاد رہ جائیں، کئی بھائی علیک، پروردگار میں اس کو تیری ذات پر کیا دلیل بناؤں؟ کئی فاستدلو علیک بما ہوا فی وجودہ مفتقر الیہ، پروردگار میں اس کو تیری ذات پر کیا دلیل بناؤں جو خود اپنے وجود کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہے؟ پروردگار میں کیا اس کو تیری ذات پر دلیل بنا کر لاؤں؟ میں کیا اس کو تیری ہستی کا ثبوت بنا کر لاؤں جو خود اپنے وجود کی تجھ سے بھیک مانگ رہا ہو؟ مفتقر الیک، فقیری کر رہا ہو اپنے وجود کے لیے، وہ تیری ذات پر کیا ثبوت بنے؟ دیکھیے بیٹے کی منزل یہ ہے، اور باپ نے دعائے سماح میں کہا تھا الذی دل علی ذاتہ بذاتہ، وہ کہ خود اپنی ذات اس کی ذات پر دلیل، دو مرتبہ لفظ آیا الذی دل علی ذاتہ بذاتہ، جس کی ذات خود اس کی اپنی ذات پر دلیل، یہ باپ کا ارشاد، یہ بیٹے کا ارشاد ہے، گھر بھر کی زبان ایک ہے، گھر بھر کی زبان ایک ہے، امام رضا سے مامون نے کہا وحدت باری کے متعلق ارشاد فرمائیے، ارشاد فرمایا وَلَهُ وَحْدَانِيَّتُ الْعَدَدِ، کیسے عرض کروں اس مختصر سے جملے کے معنی، لَهُ وَحْدَانِيَّتُ الْعَدَدِ، اس کے
کے لیے ادب کی بھی وحدانیت، اس کے لیے ادب کی بھی وحدانیت ہے. ادب آپ سمجھتے ہیں ایک ادب، مگر جہاں ادب ذہن میں آیا ہے وہاں پھر دو، وہاں پھر تین، وہاں پھر چار. ارشاد فرمایا جہاں ادب خود ایک ہو جائے، اب اس کے بعد کا سلسلہ انہی مجلسوں میں کسی اور مقام پہ، شاید میں منزل سے دور ہو جاؤں. عجیب و غریب خطبہ ہے امام رضا کا دربار مامون میں. ارشاد فرمایا الغیرک من الظهور ما لیس لک، متاؤ کتا ہتا ہو تہتا ہو جو الا دلیل تدل علی، و متاؤ بہت ہتا ہو تکون لاسا اور ہی اللہ کی تو سل علی. پروردگار تو غائب کہاں ہے کہ میں کسی اور کو دلیل بنا کے دوں، تو دور کہاں ہے کہ کسی اور سے میں تیری قربت کو چاہوں، اس کو کیسے دلیل بناؤں تیری ذات پر جو خود اپنے وجود میں تیرا محتاج ہو. دیکھیے علم، یہ بحث کی نا، علم علم کہاں تک لے جاتا. ارشاد فرمایا امیت علم لا تراک علیہا نقیبا، وہ آنکھ اندھی ہو جائے جو تجھ کو اپنے حال پر نگراں نہ پا. علیہا رقیبا، وہ آنکھ اندھی ہو جا. یہ مقام علم ہے جو تجھ کو اپنے حال پر نگراں نہ پاؤ، جو تجھ کو حاضر و ناظر نہ جان. تو دیکھ رہا ہے، تو حرام دیکھا ہے، وہ آنکھ اندھی ہو جا. وہ خسرت سبقت عبد لم یجعل له من حبک نصیبا، اور پروردگار اس بندے کا کاروبار خسارے میں پڑ جائے جس کو تو اپنی محبت سے محروم کر. اس بندے کا کاروبار خسارے میں پڑ جائے جس کو تو اپنی محبت سے محروم. آپ دعائے عرفہ سن رہے ہیں، سرکار سجدت الشہداء کریم. علم کیا شاہد ہے، کیا لائے، کیا حضور ہے، کیا غیب، یہی بحث ہے نا. یا فرماتے ہیں اے الہی رائتوں کا ظاہراً فی کل شیء، پروردگار میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر پایا. رائتوں کا ظاہراً فی کل شیء، کیوں؟ اس لیے کہ تعرفت لی فی کل شیء، کہ تو نے اپنی اپنا تعارف ہر شے میں کروایا. تعرفت لی فی کل شیء، پر رائتوں کا ظاہراً فی کل شیء، تو نے اپنی ذات کا تعارف مجھ سے، تعارف تلی مجھ سے ہر شے میں کروایا. پر رائتوں کا ظاہراً فی کل شیء، میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر پایا. یہ بیٹا ہے اور باپ وہ کہ ماں رائتو شیئن، میں نے کسی چیز کو دیکھا ہی نہیں. حتی رائت اللہ قبلہ و بعدہ، میں نے کسی چیز کو دیکھا نہیں، جب دیکھا تو پہلے بھی خدا نظر آیا، بعد میں بھی خدا نظر آیا، اس شے میں خدا نظر آیا.
ظاهرا في كل شيء، تعرفت لي في كل شيء، فرأيتك ظاهرا في كل شيء. مالك میں نے تجھ کو ہر شے میں ظاہر بظاہر دیکھا، علم اپنے کمال پر حضور ہے، علم اپنے کمال پر حضور ہے، جس کو جتنا علم دیا پردے ہٹائے، جس کا جہل جتنا بڑھا پردے بڑھتے، اب سامنے بھی پردے پیچھے بھی پردے آنکھوں پہ بھی پردے نظر ہی نہیں آتا، مطلب یہ کہ علم نہیں ہے، جہل ہی جہل ہے، جہاں جہل ہے وہاں عقل نہیں ہے، جہل اور عقل ضد ہے نا، عقل یا جہل ضد، اور جہاں جہل نہیں ہے وہاں عقل، جہاں عقل نہیں ہے وہاں جہل ہے، اور جہاں عقل نہیں ہے اس کی تعریف قرآن نے کیا کی، وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذِينَ لَا يَعْقِلُونَ، جہاں عقل نہیں ہے وہ نجاست ہے، جہاں عقل نہیں ہے وہاں نجاست ہے، اور جہاں سے نجاست کو ہٹاتے ہیں اور ارادہ کرتے ہیں کہ تم سے دور رکھے ہر نجاست کو، وہاں عقل ہی عقل ہے، على الذين لا يعقلون، ريجسين ريس یہی لفظ آیا ہے اس میں، کوئی اور لفظ نہیں، ریجیم زے نہیں ہے، آئے تفسیر میں جو لفظ ہے وہی ہے، انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس، اللہ نے یہ ارادہ کیا ہے کہ تم سے دور رکھے رجس کو، یا ارشاد ہوا رجس وہاں ہے جہاں عقل نہیں ہے، تو جہاں عقل ہی عقل ہے وہاں رجس نہیں ہے، رجس نہیں، جہاں عقل ہی عقل ہے وہاں طہارت ہے، تو طہارت سے دشمنی نجاست کو ہے، عقل سے دشمنی جہل کو ہے، عقل سے دشمنی جہل کو ہے، اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں آن واحد کے لیے کسی منزل پر عقل کو ذرہ برابر بھی جہل کا خوف نہیں ہوتا، شاید میں سمجھا نہ سکا جملے کو، بیٹھ ہوئی ہے، یعنی عقل جہل سے نہیں ڈرتی، عقل جہل سے نہیں ڈرتی، عقل مطمئن ہے، یہ عجیب بات ہے، یہ ممکن ہے کہ جہل گھیرا ڈال دے، یہ ممکن ہے کہ جہل عقل کو گھیر لے، یہ ممکن ہے کہ عقل کے اطراف معاشرہ پورا جاہلوں کا ہو، مگر عقل ڈرتی نہیں، امین ممنون فرماتے ہیں کہ لا احدث بحرب ولا احرب بسیف، علی کو تلوار سے نہ ڈراؤ، علی کو جنگ کی دھمکی نہ دو، نہ میں تمہاری جنگ سے ڈرتا ہوں نہ تمہاری تلوار سے، بڑی عجیب منزل ہے، ظاہر ہے ہم جیسے جیسے آگے بڑھتے جاتے ہیں تھوڑی سی فکر کو بلند کرنا پڑتا ہے، درس کی خصوصیت ہی یہ ہوتی ہے کہ محسوس سے معقول کی طرف جائیں، ذرا سا آگے بڑھیں، علی کہتا ہے تمہاری تلوار سے نہیں ڈرتا ہوں، تمہارے جنگ کی دھمکیوں سے نہیں ڈرتا ہوں، اس کثرت سے نہیں ڈرتا ہوں، یا طرف جو گھیرا ڈال رکھا ہے اس سے نہیں ڈرتا ہوں، اس کا
فقیر، میں فقط ایک چیز سے ڈرتا ہوں۔ اور علی کس سے ڈر گئے بتائیے؟ قرآن جس کے لیے کہے کہ لا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، ولی وہ ہے جسے خوف نہ ہو۔ اللہ کا ولی وہ ہے جسے حزن نہ ہو، خوف نہیں۔ قرآن کہتا ہے لا یخاف لدی المرسلون، میرے مرسل بندے نہیں ڈرتے۔ دوسری منزل، قرآن وضاحت کرتا ہے کہ لا یخافون لومت لائم، ان کو ملامت کرنے والے کی ملامت نہیں ڈرا سکتی۔ یہ سورہ مائدہ کی آیت ہے، یاد ہے نا آپ کو وہ مشہور آیت جہاں ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنو، اے صاحبان ایمان، یخشان خطاب تو دیکھیے، اے صاحبان ایمان، من یرتد منکم، اگر تم مرتد ہو جاؤ، اے صاحبان ایمان، اے صاحبان ایمان، من یرتد منکم من دینہ، تم میں سے جو مرتد ہو جائے وہ نہ کرے کہ ہم بھی چلے۔ اکثریت تو گئی تھی، اب ہم بھی چلے۔ یا ایھا الذین آمنو من یرتد منکم عن دینہ، جو دین سے مرتد ہو جائے وہ ہم کو نہ ڈرائے۔ فسوف یأتی اللہ بقوم، خدا ایک قوم کو لائے گا، یحبہم ویحبونہ، کہ خدا اس کو محبت کرتا ہوگا، وہ قوم خدا سے محبت کرتا ہوگا۔ عزلتن علی المومنین، عزتن علی الکافرین، مومنین کے سامنے متواضع ہوں گے، کافرین کے سامنے سربلند ہوں گے۔ یجاہدون فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں لڑنے والے ہوں گے۔ لا یخافون لومت لائم، ان کو کسی ملامت کرنے والے کی ملامت ڈرا نہ سکے گی۔ یہ آیت ہے، یعنی اگر تم مرتد ہو جاؤ دین کو چھوڑ کر، تو یہ نہیں کہا کہ ہم اور نمازیوں کو لائیں گے، ہم بڑے روزہ داروں کو لائیں گے، ہم حج کرنے والوں کو لائیں گے، کہ ہم ان کو لائیں گے جن کو ہم دو سکتے ہیں، جو ہم کو دو سکتے ہیں۔ رشتے دار، نماز روزہ چھوڑنے کا نام نہیں ہے، نماز روزہ چھوڑنے کا نام نہیں ہے، ارتداد اللہ کی دشمنی کا نام ہے، جو اللہ کا دشمن ہو جائے۔ ممکن ہے آپ کو مثالیں مل جائیں گی جب آپ غور کریں گے کہ یہ نماز روزے کے باوجود اللہ کی دشمنی کیسے ہوتی ہے۔ نمازوں پہ نمازیں، روزے پہ روزے، اور پھر عالم یہ کہ قائم اللیل، صائم النہار، قاری، سب کچھ، مگر دوستی اللہ سے نہیں، یعنی ذات ماجد ارشاد فرماتی ہے کہ میں کوئی تمہارے سامنے پیکر تو ہوں نہیں کہ تم مجھے دوست رکھو گے، اس لیے میں نے میری دوستی کی پہچان کے لیے چند بندوں کو چن لیا۔ ان سے محبت ہے تو مجھ سے محبت، ان سے دشمنی ہے تو مجھ سے دشمنی ہے، ہم ایسے بندوں کو لائیں گے جو ہم کو دوست رکھتے ہیں، ہم ان کو دوست رکھتے ہیں۔ لا یخافون لومت لائم، ان کو ملامت کرنے والوں کی ملامت ڈرا نہ سکے گی۔ واپس لکھا کہاں ہے، کہاں عدم خوف ہے۔ ارشاد فرماتے ہیں نہ مجھے تمہاری تلوار ڈرا سکتی ہے، نہ تمہاری جنگ کا نعرہ ڈرا سکتا، مگر میں ڈر گیا، مگر میں ڈر گیا۔ یہ کمال ہے علم ہے بھائی، ہمیشہ یاد رکھنے کا حد کرو۔ علی کہاں ڈر گئے، علی کہاں ڈر گئے، کہ میں ڈر گیا۔ ارشاد فرماتے ہیں میں نے تم کو دیکھا
کہ تمہارا حال ان اونٹوں کا سا ہے کہ جن کو کھلا پلا کے ذبح کرنے کے لیے لیا جا رہا لے جایا جا رہا ہو, اور وہ بڑے خوش ہوں یہ سمجھ کے کہ آج غذا اچھی مل رہی ہے. مگر تم کو نہیں معلوم کہاں چڑھ رہے, کہاں تم کو لایا جا رہا ہے تم کو نہیں معلوم ہے. میرے مولا فرماتے ہیں کہ تمہارا عالم یہ ہے کہ تمہارے پاس آج کا دن ہی آخری دن, یعنی تم سمجھتے ہو بس یہی دن کام کا, اور اگر تمہارا پیٹ بھر جائے تو تم یہ سمجھتے ہو بس یہی زندگی. یہ خطبہ ہے نہج البلاغہ. اب اس کے بعد ارشاد, لو شئتُ, اگر میں چاہوں, یہ مزاج الہی ہے, لو شئنا, اگر ہم چاہیں, لو شئنا لاتینا کل نفس ہداها, اگر ہم چاہیں ہر نفس کو ہدایت پہنچ جائے. لو شئتُ, اگر میں چاہوں, لأخبر کل رجل منکم, تو میں تم میں سے ایک ایک آدمی کو بتلاؤں, بے مخرج ہی وہ مولج ہی وہ شان ہی, میں بتلاؤں اس کا آغاز کیا ہے, اس کا انجام کیا ہے, اس کی ابتدا کیا ہے, اس کی انتہا کیا ہے, آج وہ کس عالم میں ہے, کل وہ کس عالم میں جائے گا. اگر میں چاہوں تو میں بتلاؤں, میں بتلاؤں تم کہاں سے آئے, میں بتلاؤں تم کہاں جا رہے ہو. لو شئتُ, اگر میں چاہوں, لفعلتُ, اگر میں چاہتا میں یہ کرتا, ولیکن انی اخاف, لیکن میں ڈر رہا ہوں, علی ڈر رہے, لیکن انی اخاف ان تکفروا فی رسول اللہ, کہ کہیں تم میری وجہ سے رسول سے کافر نہ ہو جاؤ. اس جملے کی بلاغت آپ سمجھ رہے ہیں, اس جملے کی بلاغت سمجھ رہے ہیں کہ اگر میں تم کو یہ حالت بتلاؤں اپنے علم کی, تو تم یہ سمجھو گے میں نہیں بھیجا تھا رسول. مگر
اللہ نے مشکلات کے تحت نعوذ باللہ من سبات العقل، اللہ سے پناہ مانگتا ہوں کہ کہیں عقل غافل نہ ہو جائے، عقل علم ہے، اگر علم پہ غفلت آ گئی، علم پہ غفلت کے کیا معنی، علم وہ ہر آن تلقی، ہر آن ارتقا، اس لیے کہ ذات واجب کا علم لامحدود ہے اور بندے مقرب بندے اس کی بارگاہ میں آگے بڑھ رہے ہیں، وہاں سے ہر آن آواز آ رہی ہے معراج ہو یا نہ معراج، اس نومین نے نزدیک آؤ، نزدیک آؤ، جیسے جیسے نزدیک جا رہے ہیں علم میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، شہود میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، اور یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہر آن غائب ظہور میں بدلتا جا رہا ہے، اس منزل پر پہنچ کر غائب و شہود میں حیران وہ ہوتے ہیں کہ جنہوں نے صحیح معنی میں اس لطف کو سمجھا ہی نہیں، لطف الہی کو، کہ انسانیت کے لیے اس کی عہد بعہد کی ارتقاء کے لیے غائب کی فضا ضروری ہے، میرے جملوں پر دھیان دیں گے آپ، انسان کی ارتقاء کے لیے غائب لازم ہے، پتا اپنے اسرار کو نہیں کھولتا، ہزاروں غائب جیسے جیسے خوردبین کام کرے اور جیسے جیسے علم خواص عدلیہ سے مدد ملے، پکا راز اپنا کھولتے جائے، جیسے جیسے راز کھلے دل میں ایک روشنی پیدا ہو، پر کے در تاؤن در نظر ہوشیار، ہر ورقی دفتری مال پتے کردگار، تو یہ تو ایک پتے کا مقام ہے کہ ابھی کسی کی تحقیق ایک پتے کے لیے مکمل نہ ہو سکی، پتا غائب ہے، ذرہ غائب ہے، پتا نہیں ہے دنیا کو کہ ذرہ کیا چیز ہے، جس مقام پر 200 برس پہلے کہنے والے نے کہا تھا اور آج سائنس نے آواز دی، اس نے کہا دل ہر ذرہ لاؤ جو بش گافی، اگر ذرے کے دل کو چیرو، دل ہر ذرہ لاؤ چپش گافی، آفتاب درمیان بینی، اس کا آفتاب ذرے میں موجود ہے، یہ تھیوری آج کی ہے کہ نیوکلے کہاں ہے ذرے میں، کس طرح سے ایٹم پھٹتا ہے، ابھی ذرہ غائب ہے، پتا غائب ہے، تو مالک الملک وہ کس طرح آ جائے سامنے، اور اس کے باوجود اگر کوئی کہے کہ میں نے خواب میں خدا کو دیکھا تھا، اور اس کے باوجود اگر فضائل امام احمد ابن حنبل لکھنے والا اس فضائل کی کتاب میں یہ لکھے کہ میں قبر پہ زیارت کو پہنچا تو دیکھا زمین پھٹی ہوئی تھی، میں نے قبر کو تھام کے کہا یا حضرت یہ قبر کو نقصان کیسے پہنچا، تو آواز آئی کل میرا معبود میرے فاتحہ کے لیے آیا تھا، فضائل احمد کتاب موجود، کتاب تو اس کے کیا معنی ہوئے، اس کے معنی یہ ہوئے کہ جس نے علم سے ہٹ کر غیب کو شہود میں لانے کی کوشش کی، ظہور میں لانے کی کوشش کی، کیوں آیا، امام ابن تیمیہ خطبہ دے رہے تھے
ممبر سے اتر کے پھر چڑھ گئے. لوگوں نے کہا یہ کیوں؟ کہا جس طرح سے میں اترتا ہوں ممبر سے اس طرح خدا آسمانوں سے اترتا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ جا علم سے ہٹ کر غیب کو ظہور میں لانے کی کوشش کی جائے وہاں انجام بجز اس کے کچھ نہیں ہے کہ رچ پر رچ کی سبے بڑھتی جاتی ہے اور اس کے بعد امیر المومنین فرماتے ہیں کہ لبس الاسلام لبس الفرد مخلوبا. اس کے بعد اسلام کا لبادہ جو کوئی ان عقائد کے بعد اوڑے تو وہ ایسا ہوگا جیسے کوئی فقیر کسی اپنے ایسے لباس کو پہنے جس میں پیوند پر پیوند لگانے کے بعد اصلی کپڑے کا پتہ نہ چلے. یہ رہ گیا اسلام. جتنا پیوند لگائے یہ فقیر کی گدڑی رہ گئی کہ جہاں اصل کپڑا دکھائی نہ دے. میں اسی منزل پر ہوں. انما تنذر من اتبع الذکر. ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. ڈرتا وہ ہے جو ذکر کی پیروی کرے. ارسلنا الیکم ذکرا رسولا. ہم نے ذکر کو رسول بنا کے بھیج. امام اللہ فرماتے نحن اہل الذکر. اہل ذکر ہم. اب جو ذکر کی پیروی کرے وہی ڈرے. ڈرنا لازم, خوف لازم ہے, اس لیے کہ شان علم خوف ہے. اب اس کے بعد تقریر ختم ہو رہی ہے اور ایک چھوٹی سی آیت ہے آج کے لیے. یہ ذہن میں رہے تین چار لفظوں کی آیت ہے اور یہ قرآن مجید کی مہم آیتوں میں سے. انما یخش اللہ. بجز اس کے کچھ نہیں ہے کہ اللہ چار لفظوں کی آیت ہے اور یہ قرآن مجید کی مہم آیتوں میں سے. انما یخش اللہ. بجز اس کے کچھ نہیں ہے کہ اللہ سے ڈرتے ہیں. من عبادہ العلماء. اس کے بندوں میں سے صاحبان علم. انما یخش اللہ من عبادہ العلماء. اس کے بندوں میں سے علماء ڈرتے ہیں. اب اگر کوئی جاہل رات بھر روئے اور دن بھر دیوان آواز چیخے اور جنم کے عالم میں اس کو لرزے کی کیفیت ہو کہاں پہ, تو آپ یہ نہ سمجھنا ڈر رہا ہے. نہیں, بڑا لیڈر ہے. بڑا بے خوف بندہ ہے. انما یخش اللہ من عبادہ العلماء. اللہ سے ڈرتے ہیں علماء. سب بندے نہیں, اس کے بندوں میں سے. من بازیہ, من تبعیزیہ, یعنی اس کے بندوں میں سے کچھ بندے جو عالم ہیں وہ اللہ سے ڈرتے ہیں.
تو یہ صفت علم ہے خشیت. انما یخشی اللہ من عباده العلماء انما تنذر من اتبع الذکر وخشی الرحمن بالغیب. جو ڈر جائے اللہ سے یہ جان کر کہ نظر نہیں آتا, یہ مان کر کے دکھائی نہیں دیتا, یہ تسلیم کر کے کہ ہم اس کو محسوس نہیں کرتے مگر مالک سب کچھ تیرا, مالک سب کچھ تیرا, کچھ بھی میرا نہیں مالک. یہ مقام قشیت ہے, اللہ کے بندے تڑپ رہے ہیں, تڑپ رہے ہیں. راوی کہتا ہے, بس اس مقام پہ رکیں, راوی کہتا ہے کہ رات بڑی سرد تھی, کوئی اپنے گھر سے باہر نکل نہیں پا رہا تھا. ایکائک میرا خیال ہوا کہ تنہائی میں حرم تک جاؤں, کعبۃ اللہ تک جاؤں, اور لباس خانے کعبہ میں پوشیدہ ہو کے دعا کروں. اس تنہائی کو غنیمت جان کے میں پہنچا تو دیکھا کہ خانے کعبہ سے ایک آواز بلند ہے. میں نے دیکھا کہ کوئی حرم سے لپٹا, کوئی لباس کعبہ سے لپٹا, کوئی خلاف کعبہ سے لپٹا ہوا یہ جملے کہہ رہا ہے, الہی نامت العیون وغارت النجوم. پروردگار آنکھیں سو گئیں, تارے ڈوب گئے, وانت الملک الحی القیوم, مگر تو وہ بادشاہ ہے جو حی قیوم. الہی غلقت الملوک ابوابھا, پروردگار بادشاہوں نے اپنے گھروں کے دروازے بند کر لیے. وَأَقَامَتْ عَلَيْهَا حُرَّافَهَا, اور پروردگار اپنی حفاظت کے لیے پہرے بٹھا دیا دروازوں پر. وَبَابُ کا مَفْتُوحٌ لِلْغَائِبِ, پروردگار مگر تیرا دروازہ سوال کرنے والوں کے لیے کھلا ہوا. الٰہی جئت الیک, اس لیے تیرا بندہ تیری بارگاہ میں آیا, کسی اور دروازے پہ کیوں جاتا مالک؟ آدھی رات کے وقت سب کے دروازے بند ہیں, تیرا دروازہ کھلا ہوا. رانی کہتا میں دیر تک روتا رہا, میں سنتا رہا, جب وہاں سے وہ چلے قدموں سے لپٹ گیا اور روشنی میں دیکھا امام زین العابدین. الٰہی نامت العیون وغارت النجوم وانت الملک الحی القیوم غلقت الملوک ابوابها وقامت علیہ حراسها وبابک مفتوح للسائلین. پروردگار تیرا دروازہ سوال کرنے والوں کے لیے کھلا ہوا ہے. تو آپ نے دیکھا وہ جو محبت الہی میں, جو محبت الہی میں اتنے غرق ہو جاتے ہیں, محبت الہی جن کو اس طرح سے گھیر لیتی ہے کہ وہ خدا سے محبت کرتے ہیں, خدا ان سے محبت کرتا ہے. یحبہم ویحبونہ جمع کا صیغہ ہے, رسول نے فقط ایک کے لیے استعمال کیا تھا. دیکھیں مقام رسالت اور مقام الوہیت ایک ہے, عجیب و غریب منزل ہے. رسول ایک کے لیے استعمال کرتا ہے تاکہ مثال دے. یعنی اب ایسے انفسنا, رسول نے ایک کے لیے استعمال کیا, ایسے نفس ایسا, رجل ایسا, قوم کی قوم ہے, یحبہم ویحبونہ, اللہ ان کو دو سکتا ہے, وہ اللہ کو دو سکتے ہیں, پھر ان کو کوئی عزیز نہیں ہے. آئے سے آئے سب کر رہے ہیں, دنیا حیران,
جوان بیٹے کو گھوڑے پر بٹھایا تو حسین کہنے لگے علی اکبر جاؤ، علی اکبر جاؤ، اس کے بعد آئے پڑھی ان اللہ صفا و نوحا و علی ابراہیم و علی عمران علی العالمین ذریۃ بعضھا من بعض واللہ سمیع علیم۔ آیت سر ہو گئی، علی اکبر کے لیے وقت ہو گئی آیت۔ عباس گھوڑے سے گرے، حسین نے آیت پڑھی فمنھم من قضا نحبہ ومنھم من ینتظر وما بدلوا تبدیلا، جانے والے جا چکے، انتظار کرنے والے انتظار کر رہے ہیں۔ حسین کو کسی کی فکر نہیں ہے، حسین محبت الہی میں غالب ہے۔ فرزند رسول، میں آپ سے معافی کا خواہ ہوں، مجلسوں کے نام سے مجلسیں شروع ہوئی تھی مگر میری یہ بدقسمتی تھی کہ مجلسوں کو ادھورا ختم کرنا، ادھورا ختم کرنا، مصلحتیں نہیں بدقسمتی۔ لیکن چاہتا ہوں کہ آج یہ ذکر ہو جائے، آج یہ ذکر ہو جائے۔ زحمت نہیں دوں گا، حسین کو ذات واجب پسند ہے۔ تمام علماء نے لکھا صبح آخر ہوئے بیٹے نے آزاد دی، اور ایک مرتبہ حسین کی زبان سے یہ جملے نکلے، سرخت الخال سرن کی ہوا کا وہی تمت العیال لکھا یا را کا، معبود میں نے دنیا کو چھوڑ دیا فقط اس لیے کہ تیری بارگاہ میں آ جاؤں، مالک میرے بچے یتیم ہو جائیں گے فقط اس لیے کہ میں تیری لقا کا محتاج۔ وہی تمت العیال لکھا یا را کا، میرے بچے یتیم ہو بہت اس لیے کہ میں تیری لقا میں اور تیری ملاقات کی منزل پر آ جاؤں۔ اس منزل پر حسین، اور جب رخصت آ کر پر آئے اور صاحب کو خدا حافظ کہا تو بیٹی نے ضد کہ بابا نہ جائیے، بابا نہ جائیے۔ بابا میں کہاں سوؤں رات کو، کبھی بہت دن ہوئے پٹیل پارک میں، محرم کی دسویں تاریخ کو میں نے میر انیس کے یہ چار بند پڑھے، سکینہ جب تڑپ گئی کہ بابا نہ جائیے، اور حجت یہ کی کہ بابا مجھے تو عادت ہے آپ کے سینے پہ سوؤں، کہاں سوؤں گی بابا، تو اس وقت میر انیس کہتے ہیں اس بیت سے شروع کیا، نیند آئے گی جب آپ کی بھو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی۔ کچھ آپ بھی یاد رکھیے، بچوں کو بھی یاد دلائیے، نیند آئے گی جب آپ کی بھو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر، چھاتی پر سلائے گی تمہیں رات کو مادر، وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اکبر، وہ کہتی تھی سوئیں گے کہاں پھر علی اکبر، شہر نے کہا بس ضد نہ کرو، سبقے میں تم پر شب ہوئے گی اور دشت میں ہم ہوئیں گے، بی بی اصغر میرے ساتھ آج وہیں جائیں گے۔ شعریت کے اعتبار سے دیکھیے، علمیت کے اعتبار سے دیکھیے، ادب کے اعتبار سے بہت غور سے سنیے۔ نیند آ
آئے گی جب آپ کی بو پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا۔ فرمایا نکلتی نہیں سیدانیاں باہر، چھاتی پر سلائے گی تمہیں رات کو بازا۔ وہ کہتی کہ سونے کے کہاں پھر علی صاحب، کہنے کا بس ضد نہ کرو، سب سے میں تم سب ہوئے گی اور دس میں ہم ہوئیں گے بیوی، اگر میرے ساتھ۔ اس نے کہا بس دیکھ لیا آپ کا بھی پیار، میں آپ سے بولوں گی نام کیا چاہے ہم۔ یہ منزل حدیث کی ہے۔ اچھا ناگر کیجیے گا جلد آنے کا اقرار، مر جائے گی اس شب کو توڑ کر یہ دل کا۔ کیسی ہیں یہ باتیں، میرا دل روتا ہے بابا، گھر چھوڑ کے جنگل میں کوئی سوتا ہے بابا۔ اگر چونک کے روئے شفقت یہ مجھے پر تھی کہ بے چین نہ ہوئے، یوں پیار کروں جس کو وہ یوں ہاتھ سے کھوئے۔ سب نور ہے، میں آپ کی بیٹی ہوں، وہ اما کے پتہ۔ کیا منزل ہے دیکھی ہے، سب نور ہے نظر ہے۔ میں آپ کی بیٹی ہوں، وہ اللہ کے پسر ہے۔ امام لاجواب ہو گئے، امام لاجواب ہو گئے تو بے اختیار کہا، چینے کہا بس صبر کرو باپ کو جانی، باپ کو کہنے کا بس صبر کرو باپ کو جانی، کچھ دیتی ہو اب پاس کو پیغام دبائے۔ بس صبر کرو باپ کو جانی، کچھ دیتی ہو اب پاس کو پیغام دبائے۔ ہمارے دن فرما کر